ارشاد آسی آئے اب گھڑا آئے کیا آجے خان گیا آجے خان گیا آجے خان نکل رہی ہے آئے خان کدھر کو جائے گی اللہ پاک سے تندرستی دے رہے نہیں نہیں بسم اللہ ایک کاری دنیا نے کاس دے کہ میں ورلڈ کپ کھیڈے نے میں انڈیا گیا میں ایران گیا میں کینیڈا گیا میں آسٹریلیا گیا پلیئر تھلے بیجو تھلے بیجو یار تھلے بیجو خدا واسطے بابا جی بھائی کرام تھلے بیجو مہربانی شکریہ میاں جمشید کیسر جوہیا صاحب آپ اپنی آمد کے مقل کے خزان بھیا حوصلہ زائی بڑی مہربانی آج جی اب بچی ہم پکی دے پھر گئے بچی دے دار چل کاوال جا لاؤ جو سمار پانچ تو بابا حاضر شاہ ایسے کھیر کے جاؤں کے پاہوں دلتے لے چلے رہے شاہ جو بٹھے آئے چودری زیادہ لچیبہ صاحب ریا علی شریف ہے چودری برادر علی چیبہ چودری بھائی حسین چیبہ چودری بھائی فروف شیبہ چودری رائے لچیبہ صاحب بھائی صاحب ریا علی بہباری شکریہ علی ریا گوزبار صاحب اپنے پانچ سو پیدا بیرے باستے نام انتہائی شکریہ عثمان ہے عثمان ہے کوئی ایک کار کے خاص دے گر فرزہ آجا رہی شکریہ
بسم الله ایک دو تین چار جی کھیڑ کے جاویں گا چودھری صاحب بہادر سیال دا 10000 ہی 10000 ہے 10000 ہے اور میں صدقے جاواں توجہ توجہ پھر پا گئے نے سارا دے کوڈی دے میدان نمبر پتے لگنے دے چاندا گے جی بٹا جی بٹا او پر بھائی گجر وی کٹ نہیں گجر وی انی پا دتی گئی شانی گجر نوکھرا ہائے ہائے شانی گجر نوکھرا دے بگی پاٹا زباں والا